اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک بڑے ہی اہم ٹاپک پہ بات کریں گے، سنورنگ کے بارے میں، سنور کے بارے میں، یعنی کہ خراٹوں کے بارے میں. نارملی ہمارے جو ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں، جو ہمارے اپنے ہوتے ہیں، وہ اس کو مذاق لے رہے ہوتے ہیں. وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ بندہ جان کے کر رہا ہے. ایون کچھ لوگ تو اپنے ہی رشتہ دار وہ ہماری ویڈیوز بنا لیتے ہیں، فنی ویڈیوز بنا لیتے ہیں، جو ہماری ایک فیملی کی کمیونٹی بنی ہوتی ہے، ون بائی ون سب کو واٹس ایپ کی جاتی ہے. دوستو خراٹوں کا آنا یہ ایک سیریسلی بیماری ہے، اس میں کوئی مذاق والی بات نہیں ہے. جو بیچارہ مریض اس بیماری میں ہوتا ہے وہ خود بھی بڑا پریشان ہوتا ہے، اور جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہوتا ہے اس کا خود پہ کوئی اختیار نہیں ہوتا، کیونکہ وہ یہ سب جان بوجھ کے نہیں کر رہا ہوتا. ایک چیز ہوتی ہے سلیپ اپنیا، وہ بھی اسی طرح کی بیماری ہوتی ہے، لیکن سلیپ اپنیا میں اور خراٹوں کی سنورنگ بیماری میں فرق ہوتا ہے. سلیپ اپنیا جو ہے وہ ایک سیریس ڈیزیز ہے، لیکن خراٹوں کی بیماری بھی کوئی کم پریشان کرنے والی بیماری نہیں ہے. اکثر لوگ اس کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں. تو دوستو گھبرائیے مت، انشاءاللہ اس ویڈیو میں کوشش کروں گا ہر ممکنہ حد تک آپ کو سلوشن بتانے کی کوشش کروں، اور اگر آپ ان ٹیکنیکس پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو خراٹوں کی پرابلم ہے وہ 100% تک ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. آپ کو میں اس کی ریزنز کے بارے میں بتاتا ہوں. ریزنز بھی اس ایک میری چھوٹی سی بات میں ایکسپلین ہو جائیں گے. جب میرا ریسٹورنٹ تھا تو میں بہت زیادہ لانگ ٹائم ورک کرتا تھا ادھر، اور میرا شیف بھی اکثر چھٹی پہ ہی ہوتا تھا، تو اکثر مجھے ہی زیادہ تر کام جو تھے وہ خود ہی پرفارم کرنے پڑتے تھے. میں تقریباً صبح 9 بجے گھر سے نکلتا تھا اور رات کو 12:30-1 بجے میں گھر آتا تھا. اب جب میں گھر آتا تھا تو میری بیگم بتاتی ہیں کہ میں بڑے زیادہ خراٹے لیتا تھا. تب میری والدہ نے کچھ ریمیڈیز میرے اوپر لگائیں اور الحمدللہ تو میں خراٹوں کی پرابلم سے، بیماری سے نکل کے باہر آیا. پہلے میں آپ کو اس کی ریزنز بتا دیتا ہوں. تو نمبر 1 اس کی جو ریزن ہے وہ تھکاوٹ ہے. جب آپ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں تو آپ خراٹے لیتے ہیں. نمبر 2 آپ کو یہ مسئلہ والدین کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، مطلب انہیریٹنس بھی یہ ہو سکتا ہے آپ کو. کچھ لوگوں کو یہ پرابلم ڈسٹ کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں کو ان کے کمرے میں جو جالے لگے ہوئے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی یہ ہو جاتا ہے. آپ کو یہ پرابلم آپ کے گلے میں ریشہ جمنے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. آپ کے گلے میں اگر ٹونسز ہیں اور وہ ٹونسز بڑھ چکے ہیں تو بھی آپ کو یہ پرابلم ہو سکتی ہے. زیادہ بازاری چیزیں کھانے کی وجہ سے بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے. تلی ہوئی چیزیں، ترش چیزیں، اسموکنگ کی وجہ سے بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے. الکوہل لینے کی وجہ سے بھی آپ کو یہ پرابلم ہو سکتی ہے. یہ ممکنہ حد تک اس کی وجوہات تھیں. آپ کو سب سے پہلے اس کی وجہ کو تلاش کرنا ہے کہ یہ پرابلم آپ کو کس وجہ سے ہو رہی ہے، پھر آپ کو اس کے ٹریٹمنٹ پہ کام کرنا ہے. دوستو اس کے میں کچھ ہوم ریمیڈیز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، کچھ ایسے ٹوٹکے، کچھ ایسے طریقے جو میرے اوپر بھی لگے، جن کو میری والدہ نے میرے اوپر بھی اپلائی کیا اور وہ 100% کام کیے، وہی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. لیکن کچھ اور میں نے ریسرچ بھی کی ہے، وہ سب میں نے ملا کے آپ کو بتا رہا ہوں. کوشش کریں ان میں سے جو سی بھی ریمیڈی آپ کے اوپر اثر انداز ہو اس کو آپ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیں. نمبر 1 پہ جو میری والدہ میرے ساتھ اکثر جب میرا یہ پرابلم تھی تو انہوں نے سرسوں کا تیل لے کے، تھوڑا سا سرسوں کا تیل میرے یہ والے اس انگوٹھے پہ، اس انگلی پہ ہلکا ہلکا رب، ہلکا ہلکا، پھر ادھر، پھر اسی طرح ادھر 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 ادھر، پھر ادھر. ٹھیک ہے، تھوڑا سا آئل لے کے یہاں میرے ماتھے پہ، میرے ناک پہ، میرے گلے کے ادھر، میری چسٹ پہ اور میری ناف میں تقریباً تھوڑی دیر مساج کرتی تھی. وہ آئل نیم گرم تھا، ہلکا سا نیم گرم آئل. اس کے علاوہ تھوڑی سی چینی، وہ چینی ایسے ہی منہ میں ڈالیں آپ، اوپر سے پانی پی لیں. اس سے کیا ہوگا، آپ کی یہ جو سانس کی نالی ہے اس کی صفائی ہو جائے گی اور آپ آرام سے جو ہے وہ سو سکتے ہیں. تھوڑا سا پانی لیں، اس میں 2 الائچیاں ڈالیں آپ، اس کو پکائیں. جب وہ 1 کپ رہ جائے اس میں تھوڑا سا شہد ڈالیں آپ، اور اس کو آپ پی لیں چائے کی طرح. وہ بھی آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے اس بیماری میں. اس کے علاوہ جن لوگوں کو شوگر ہے وہ شہد نہیں لے سکتے یا وہ چینی نہیں لے سکتے، ویسے تو نارمل کوانٹٹی آپ لے سکتے شوگر کی بھی، شہد کی بھی، ڈاکٹر اس چیز سے منع نہیں کرتے. لیکن اگر نہیں لے سکتے آپ تو آپ نے شہد کی جگہ ہلکا سا نمک ڈال لینا اس میں،
اور وہ آپ نے پی لینا ہے. لیکن اس سے پہلے کوشش کریں کہ آپ غرارے لازماً کر لیں, 2-3 بار جو ہے وہ غرارے کریں, پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کو آپ انٹیک کر لیں. اس سے بھی انشاءاللہ آپ کو کافی فرق پڑے گا. اس کے علاوہ دوستو جب بھی سوئیں رائٹ سائڈ پہ سوئیں, کروٹ لے کر سوئیں, کیونکہ جب ہم سیدھے سوتے ہیں تو وہ جو پریشر ہوتا ہے ہوا کا, وہ یہاں ہمارے ایک وزن کی وجہ سے جو ریشے کا وزن ہوتا ہے اس یعنی کہ وہ سانس جو ہے وہ رکتی ہے, وہ سانس رکنے کی وجہ سے جو ہے وہ ہمیں ڈسٹربنس فیل ہوتی ہے, جس کی وجہ سے ہم منہ کھول کے خراٹے لیتے ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ ایک کروٹ پہ سوئیں, رائٹ سائڈ کی کروٹ پہ سوئیں, اور تکیہ جو ہے وہ آپ کا تھوڑا اونچا ہو, نیچا نہیں. اور ایک بہت ہی اہم ٹرک, یہ میرے نانا ابو بہت زیادہ کرتے تھے. جب ہمارا ناک خراب ہوتا تھا, جب ہمیں فلو ہوتا تھا, تو وہ سفیدے کے پتے تھوڑے سے لے کے نا ان کو رب کر کے ہمیں سگاتے تھے, اور وہ 3-4 بار سونگنے میں ہمارا کافی جو ہے وہ فلو ریلیز ہو جاتا تھا. تو خراٹوں کی پرابلم میں آپ کو سفیدے کے پتے بھی بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہو سکتے ہیں. آپ تھوڑا سا ان کو رب کر کے بھی سونگ لیں, یا اس طرح کریں کہ آپ ایک پانی کی دیچکی لیں, اس کو اچھی طرح گرم کریں, پھر اس میں یہ سفیدے کے پتے ڈال کے 2-4 منٹ بوائل کریں. بوائل کرنے کے بعد جیسے آپ وہ لیتے ہیں نا, جیسے آپ باپ لیتے ہیں جب آپ کا ناک بند ہوتا ہے, اسی طرح اوپر تولیہ لیں, اس باپ کو جو ہے وہ سمیل کریں, ناک کے ذریعے آپ سمیل کریں اور منہ کے ذریعے چھوڑیں. اس سے بھی آپ کی جو نوز کی صفائی ہے وہ کافی زیادہ ہو جائے گی, جو ریشہ جمع ہوا ہے اندر وہ سارا ختم ہو جائے گا. اس سے بھی آپ کی جو خراٹوں کی عادت ہے وہ کافی حد تک, آپ کی جو خراٹوں کی بیماری ہے وہ کافی حد تک انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. دوستو ایک اور بڑی ہی اہم بات, اس کو ہونے کی بڑی بیسک وجہ یہ بھی ہوتی ہے ہمارے وزن کا بڑھ جانا. جب ہم فیٹ ہو جاتے ہیں تو ہمارا جو جسم ہے وہ اندر سے کھوکھلا ہونا شروع ہو جاتا ہے, اندر سے ایکسٹرا چربی آنا شروع ہو جاتی ہے, وہ ایکسٹرا چربی ہمارے تھروٹ پہ آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے بھی ہمیں یہ جو ہے پرابلم ہوتی ہے. تو کوشش کریں کہ واک ریگولرلی کریں, ایکسرسائز ریگولرلی کریں, تاکہ آپ کا وزن نہ بڑھے. اور اینڈ پہ سب سے اہم بات, 5 وقت کی نماز لازماً پڑھیں, قرآن لازماً پڑھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ جب آپ کو بیمار کرتے ہیں تو وہی آپ کو شفا دیتے ہیں, اس سے بہتر کوئی شفا دینے والا نہیں ہے. اس ویڈیو میں نے جو بھی ہوم ریمیڈیز بتائی ہیں ان پہ آپ کوشش کیجئے گا کہ ان کو ٹرائی لازماً کریں اگر آپ بھی خراٹوں کی بیماری میں ہیں, اور ان میں سے جو بھی ریمیڈی جو ہے وہ آپ کے لیے اثر انداز ہو, آپ کو فائدہ پہنچائے, کائنڈلی مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اور کوئی بھی ریمیڈی ایٹ لیسٹ 7 دن تک جو ہے وہ اس کو اپلائی کریں, اس سے پہلے اس کو نہ چھوڑیں, کیونکہ اگر اس سے پہلے ہی چھوڑ دیں گے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ جو ہے وہ اثر انداز تھی یا نہیں تھی. اس کے ساتھ ہی دوستوں مجھے اجازت دیجیے, ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. اگر آپ کا کوئی ٹاپک ہے جس پہ آپ چاہتے ہیں کہ میں بات کروں تو کائنڈلی مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, کشمیر کے مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ جہاں بھی جو بھی مسلمان ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اپنا اور اپنے ساتھ والے لوگوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم, اللہ حافظ.